बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, मैं प्रोफेसर मोहम्मद सलीम संधू ILM कॉलेज ऑनलाइन क्लास में आपकी खिदमत में पेश हूँ। तो अज़ीज़ तलबा, आज हम सैयद ज़मीर जाफ़री की नज़्म आदमी के 2 अशआर की तशरीह पढ़ेंगे। सैयद ज़मीर जाफ़री का तारफ़, शायर का तारफ़ जो है वो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि पहले थोड़ा सा बता दूँ। सैयद ज़मीर जाफ़री जेहलम के गांव चक अब्दुल खालिक में 1918 में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम वहीं से हासिल की, इसके बाद अपनी तालीम लाहौर से मुकम्मल की। सैयद ज़मीर जाफ़री का नाम अकबर इलाहाबादी के बाद दूसरा बड़ा नाम है जो तंज़िया और मज़ाहिया शायरी में मौजूद है। तो इन्होंने तंज़ व मज़ाह के अलावा संजीदा शायरी भी लिखी है। इनकी संजीदा शायरी की ख़ास बात हुब्बुल वतनी, अलबत्ता इनकी मज़ाहिया शायरी इनकी वजह शोहरत बनी। तो सैयद ज़मीर जाफ़री के यहाँ तंज़ कम और मज़ा ज़्यादा पाया जाता है। इनकी शायरी की ख़ास खूबी रवानी, शगुफ्तगी, शोखी और इससे मज़ा, यानी ये ख़ास खूबी है जो इनकी शायरी में मौजूद है। तो आज इनकी नज़्म आदमी हम पढ़ रहे हैं। पहला शेर, था कभी इल्म आदमी, दिल आदमी, प्यार आदमी। था कभी इल्म आदमी, दिल आदमी, प्यार आदमी, आजकल ज़र आदमी, कसर आदमी, कार आदमी। इस नज़्म आदमी में सैयद ज़मीर जाफ़री ने माजी के अच्छे इंसान का मुआजना आज के मादा परस्त इंसान के साथ किया है। तो इस शेर में जो मुश्किल अल्फाज मौजूद हैं उनका मफ़हूम मैं आपको वाज़ेह करता हूँ। ज़र यानी माल व दौलत, कसर महल। तो गोया शायर यहाँ कहता है कि एक वो ज़माना था कि जब इंसान की कदर, उसकी अहमियत उसके इल्म की वजह से होती थी कि अगर कोई इंसान साहिब इल्म है तो मुआशरे में उसे बुलंद मुकाम हासिल होता, लोग उसकी कदर करते। लेकिन वक्त के साथ साथ ये इक़दार तब्दील हो गई हैं कि आज इंसान की कदर इल्म की वजह से नहीं, हिकमत और मार्फत की वजह से नहीं होती, बल्कि आजकल के दौर में इंसान की कदर ज़र माल व दौलत के बायस होती है। जैसे बकौल शायर, सआदत सियादत इबादत है इल्म, सआदत सियादत इबादत है इल्म, हुकूमत है दौलत है ताकत है इल्म। यानी एक वो ज़माना था कि जब सब कुछ इल्म के साथ था। इज़्ज़त, मुकाम, मर्तबा, फजीलत, यानी उस इंसान को नुमाया हैसियत हासिल होती थी जो साहिब इल्म हो। और इसी के साथ साथ दिल आदमी, प्यार आदमी, यानी उस इंसान को ज़्यादा इज़्ज़त दी जाती कि जो हमदर्द दिल, जो दर्द दिल रखने वाला हो, जो इंसानियत के साथ प्यार करने वाला हो, जिसका दिल दूसरों के लिए धड़के, जो दूसरों का दुख दर्द दूर करने वाला हो, क्योंकि इंसान की तख्लीक का मकसद ही यही है। और इसीलिए शायर कहता है यही है इबादत, यही दीन व ईमान, कि काम आए दुनिया में इंसान के इंसान। और बकौल शायर, इंसान को इंसान से गर प्यार नहीं, इंसान को इंसान से गर प्यार नहीं तो इंसान ही कहलाने का हकदार नहीं। यानी इंसान की इज़्ज़त, मुकाम, मर्तबा कि उसमें इंसानियत हो, वो दूसरों का एहसास करने वाला हो, तो उसे बुलंद मुकाम हासिल होता है। लेकिन आज ये तमाम इक़दार बदल चुकी हैं। आज उस इंसान की मुआशरे में कदर ज़्यादा है, उससे ज़्यादा इज़्ज़त मिलती है कि जिसके पास माल व दौलत ज़्यादा हो, जिसके पास रहने के लिए बड़ा आलीशान महल हो, जिसके पास कोठी कार हो। ये चीज़ें देखकर इंसान को मुआशरे में वो मुकाम दिया जाता है, इज़्ज़त दी जाती है।
حالانکہ انسانیت تو یہ ہے کہ انسان کے دل میں دوسروں کے لیے احساس ہو، انسان دوسروں کے ساتھ تعاون کرے، دوسروں کی مدد کرے، اور اسی انسان کو بلند مقام بھی حاصل ہونا چاہیے، کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں۔ یعنی اس انسان کو قرآن میں بہتر کہا گیا ہے، اچھا انسان کہا گیا ہے۔ یا پھر اسی طرح قرآن کہتا ہے اللہ تعالیٰ تم میں سے علم اور ایمان والوں کے درجے بلند کرے گا، کہ ایمان والوں کے، علم والوں کے درجے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بلند کرتا ہے۔ آج اگر ہم معاشرے میں دیکھیں کہ ہمارے معاشرتی بندھن یہی، اگر اولاد کی شادی کرنی ہو تو تب بھی یہی دیکھا جاتا ہے کہ کس انسان کے پاس دولت زیادہ ہے، کون سا انسان جو ہے اس کے پاس رہنے کے لیے عالی شان محل ہے۔ علم کی قدر نہیں، انسانیت کی قدر نہیں، پیار اور محبت کی قدر نہیں۔ تو اس شعر میں حوالے کے لیے آپ اسی طرح چند اور اشعار بھی لکھ سکتے ہیں کہ جیسے یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان، کہ کام آئے دنیا میں انسان کی اصل دین و ایمان تو یہ ہے کہ انسان دوسرے انسانوں کے دکھ درد بانٹے، دوسروں کے کام آئے، کیونکہ اسی لیے انسان کو تخلیق کیا گیا، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ تحت کے لیے کچھ کم نہ تھے کر بیاں۔ تو اب اس کے بعد دوسرا شعر، کل بلاتی بستیاں مشکل سے دو چار آدمی، کل بلاتی بستیاں مشکل سے دو چار آدمی، کتنا کامیاب آدمی ہے کتنا بسیار آدمی۔ کل بلاتی بستیاں یعنی آبادیوں سے بھری ہوئی بستیاں، دو چار تھوڑے، اسی طرح کامیاب سے بھی مراد یہی ہے کہ تھوڑے ہیں، کم ہیں، اور پھر بسیار بہت زیادہ۔ تو یہاں بھی شاعر جو ہے، اس شعر میں بھی شاعر نے وہی اخلاقی اقدار پیش کی ہیں کہ شاعر کہہ رہا ہے کہ آج اگر دیکھیں تو بستیاں انسانوں سے بھری ہوئی ہیں، لوگوں سے بھری ہوئی ہیں، کہ آبادی بہت زیادہ ہو چکی ہے، لیکن اگر ان میں سے کسی انسان کو تلاش کرنے نکلے تو وہ بہت کم نکلتے ہیں، کیونکہ انسان کا مقام اور مرتبہ بہت بلند ہے، کہ انسان مسجود ملائک ہے، انسان کو اشرف المخلوقات کہا گیا، کہ بقول شاعر فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ، کہ انسان وہ ہے جس میں انسانیت ہو، کہ اگر صرف آدم علیہ السلام کی اولاد یا آدم کی شکل پر کوئی آ جاتا ہے تو اسے ہم انسان نہیں کہہ سکتے۔ انسان وہی ہے جس میں انسانیت ہوگی، اور انسانیت کیا ہے کہ انسان دوسروں کے دکھ درد باندھے، اور جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو تخلیق کیا ہے انسان وہ مقصد پورا کرے، اس مقام تک پہنچے۔ اور وہ مقام کون سا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، اس زمین پر اپنا نائب، اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا ہے، اور جو انسان اس مقام اور مرتبے تک نہیں پہنچتا گویا وہ انسان کہلانے کا حقدار نہیں۔ شاعر اس شعر میں کہتر رجالی کا گلہ کر رہے ہیں، کہ جس طرح مولانا رومی نے بھی کہا تھا کہ میں شہر کی گلیوں میں چراغ لے کر پھرا لیکن مجھے کوئی انسان نہ ملا۔ انسان وہ ہے کہ جس میں انسانیت ہو، جو دوسروں کے ساتھ تعاون کرے، جو دوسروں کا دکھ درد بانٹے، جس سے دوسروں کا حق محفوظ ہو۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ زمانے میں ایسے انسان بہت کم پائے جاتے ہیں، اور اسی لیے مرزا غالب نے کہا ہے بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا، کہ آدمی کو بھی انسان بننا جو ہے وہ میسر نہیں۔ بظاہر تو آدمی جو انسان کی شکل میں ہے، لیکن اگر دیکھیں کہ ہر انسان میں کیا انسانیت موجود ہے تو ایسے انسان ہمیں بہت کم نظر آئیں گے کہ جن سے دوسروں کا حق محفوظ ہو، جو کسی پر ظلم نہ کریں۔ تو آج یہ مکمل ہوگی 2 اشعار کی تشریح، ان کی تشریح بیٹا لکھ کر آپ نے سینڈ کرنی ہے۔ خدا حافظ۔